अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। डियर स्टूडेंट्स, आज हम नवाए उर्दू यानी जमात नहुम उर्दू से शोरा और मुसन्निफीन के ताल्लुक से मालूमात हासिल करेंगे। ये हमारा पार्ट 2 है और पार्ट 1 में हमने 7 शोरा और मुसन्निफीन के ताल्लुक से मालूमात हासिल की है। अब हम बक़िया तमाम शोरा और मुसन्निफीन के ताल्लुक से मालूमात हासिल करेंगे। ये वीडियो बहुत ही अहम है, आप जरूर इसे मुकम्मल तौर पर देखें और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों को से शेयर करें। तो चलिए आज हम मालूमात हासिल करने वाले हैं। सबसे पहले है प्रोफेसर वहीदुद्दीन सलीम, मिर्जा सलामत अली दबीर, ख्वाजा हसन निजामी, हफीज जालंधरी, अख्तरुल ईमान, सैयद अहमद शाह बुखारी। आज हम इन तमाम के ताल्लुक से मुकम्मल तौर पर मालूमात हासिल करेंगे। तो चलिए सबसे पहले अब हम मालूमात हासिल करते हैं प्रोफेसर वहीदुद्दीन सलीम के ताल्लुक से। प्रोफेसर वहीदुद्दीन सलीम, जिन्होंने यह तस्वीर प्रोफेसर वहीदुद्दीन सलीम की, जिन्होंने सबक चिड़ियाघर का हाथी लिखा है नहुम जमात के लिए। तो सबसे पहले है वहीदुद्दीन सलीम 1866 ईस्वी को पानीपत में पैदा हुए। वहीदुद्दीन सलीम 1866 ईस्वी को पानीपत में पैदा हुए। सर सैयद से इनका तारुफ मौलाना हाली के तवस्सुत से हुआ। सर सैयद से इनका तारुफ मौलाना हाली के तवस्सुत से हुआ। वहीदुद्दीन सलीम बड़े जोशेले, अखबार नवेस, बुलंद पाया, इंशा परदास, बेहतरीन शायर और वज़ा इस्तिलाहात के माहिर थे। वहीदुद्दीन सलीम बड़े जोशीले, अखबार नवेस, बुलंद पाया, इंशा परदास, बेहतरीन शायर और वज़ा इस्तिलाहात के माहिर थे। अफादात सलीम के अलावा इनके मज़ामीन सलीम के नाम से कई जिल्दों में शाये हो चुके हैं। अफादात सलीम के अलावा इनके मज़ामीन सलीम के नाम से कई जिल्दों में शाये हो चुके हैं। इनकी नज़मों का मजमुआ अफकारे सलीम के उन्वान से शाये हुआ। यानी देखिए, प्रोफेसर वहीदुद्दीन सलीम के नाम में भी यहाँ पर सलीम है और इनके नज़मों का मजमुआ अफकारे सलीम, इससे भी हम याद रख सकते हैं। अफकारे सलीम के उन्वान से शाये हुआ। प्रोफेसर वहीदुद्दीन सलीम का इंतकाल 1928 ईस्वी में हुआ। मिर्जा सलामत अली दबीर, यह है तस्वीर मिर्जा सलामत अली दबीर की, जिन्होंने मरसिया लिखा है नहुम जमात के लिए। मिर्जा सलामत अली दबीर 29 अगस्त 1803 ईस्वी को दिल्ली में पैदा हुए। मिर्जा सलामत अली दबीर 29 अगस्त 1803 ईस्वी को दिल्ली में पैदा हुए। मिर्जा सलामत अली दबीर के वालिद का नाम मिर्जा गुलाम हुसैन था। मिर्जा सलामत अली दबीर ने मीर ज़मीर से अपने कलाम की इस्लाह ली। मिर्जा सलामत अली दबीर ने मीर ज़मीर से अपने कलाम की इस्लाह ली। मिर्जा सलामत अली दबीर शौकत लफ्जी के माहिर थे। मिर्जा सलामत अली दबीर के मरसियों में सरापा और रज़्म का पहलू नुमाया है। मिर्जा सलामत अली दबीर के मरसियों में सरापा और रज़्म का पहलू नुमाया है। मीर अनीस की तरह दबीर को मरसिया निगारी में अहम मुकाम हासिल है। मीर अनीस की तरह दबीर को मरसिया निगारी में अहम मुकाम हासिल है। मिर्जा सलामत अली दबीर का 1875 ईस्वी में लखनऊ में इंतकाल हुआ। आगे अब हम मालूमात हासिल करेंगे ख्वाजा हसन निजामी के ताल्लुक से। यह है तस्वीर ख्वाजा हसन निजामी की, जिन्होंने इंशा या झिंगर का जनाजा। ख्वाजा हसन निजामी 1878 ईस्वी में दिल्ली में पैदा हुए। ख्वाजा हसन निजामी 1878 ईस्वी में दिल्ली में पैदा हुए। ख्वाजा हसन निजामी को अब्दुल हलीम शरर के नावल पढ़कर इंशा परदारी का चस्का लगा। ख्वाजा हसन निजामी उर्दू अदब के पहले शख्स हैं जिन्होंने अपनी सवाने उम्री आप बीती
حسن نظامی کے نام سے لکھ کر اردو ادب میں ایک نئی صنف کا اضافہ کیا۔ خواجہ حسن نظامی اردو ادب کے پہلے شخص ہیں جنہوں نے اپنی سوانح عمری یعنی آٹو بایوگرافی آپ بیتی حسن نظامی کے نام سے لکھ کر اردو ادب میں ایک نئی صنف کا اضافہ کیا۔ خواجہ حسن نظامی کے مشہور کتابیں سی پارا دل، غدر کے افسانے اور دہلی کا روزنامچہ ہے۔ خواجہ حسن نظامی کے مشہور کتابیں سی پارا دل، غدر کے افسانے اور دہلی کا روزنامچہ ہے۔ خواجہ حسن نظامی ایسی چیزوں کو اپنے مضامین کا موضوع بنایا ہے جو بظاہر ہماری زندگی میں کوئی اہمیت نہیں رکھتی، لیکن انہی موضوعات سے بڑے نصیحت آمیز انشائیہ تحریر کیے ہیں۔ اب ہم آگے معلومات حاصل کریں گے حفیظ جالندھری کے تعلق سے۔ یہ ہے تصویر حفیظ جالندھری کی، جنہوں نے نظم شام رنگین لکھی۔ حفیظ جالندھری کا پورا نام حفیظ الدین رانا تھا۔ حفیظ جالندھری کا پورا نام حفیظ الدین رانا تھا۔ حفیظ جالندھری کا اہم شعری کارنامہ شاہ نامہ اسلام ہے۔ حفیظ جالندھری کا اہم شعری کارنامہ شاہ نامہ اسلام ہے۔ حفیظ جالندھری نے شاہ نامہ اسلام میں اسلام کی منظوم تاریخ قلمبند کی اور اسلام کی عظمت کو پیش کیا۔ حفیظ جالندھری نے شاہ نامہ اسلام میں اسلام کی منظوم تاریخ قلمبند کی اور اسلام کی عظمت کو پیش کیا۔ حفیظ جالندھری کے کلام کے دو مجموعے نغمہ زار اور سوز و ساز شائع ہوئے۔ حفیظ جالندھری کے کلام کے دو مجموعے نغمہ زار اور سوز و ساز شائع ہوئے۔ حفیظ جالندھری کا انتقال 1983 عیسوی میں ہوا۔ آگے اب ہم معلومات حاصل کریں گے اختر الایمان کے تعلق سے۔ یہ ہے تصویر شاعر اختر الایمان کی، جنہوں نے نظم شیشے کا آدمی لکھا۔ اختر الایمان 12 نومبر 1915 عیسوی کو پیدا ہوئے۔ اختر الایمان 12 نومبر 1915 عیسوی کو پیدا ہوئے۔ اختر الایمان نے عصری موضوعات کو اپنی نظموں میں مرکزی حیثیت دی۔ اختر الایمان نے عصری موضوعات کو اپنی نظموں میں مرکزی حیثیت دی۔ اختر الایمان کی نظموں سے آگہی و ادراک کو جلا ملتی ہے۔ اختر الایمان کی نظموں سے آگہی و ادراک کو جلا ملتی ہے۔ اختر الایمان کے شعری مجموعوں میں کلام، آبجو، یادیں، بنت لمحات، نیا آہنگ، سرو سامان اور زمیں زمیں شامل ہے۔ اختر الایمان کے شعری مجموعے میں کلام، آبجو، یادیں، بنت لمحات، نیا آہنگ، سرو سامان اور زمیں زمیں شامل ہے۔ اختر الایمان کا انتقال 9 مارچ 1996 عیسوی کو ہوا۔ آگے اب ہم معلومات حاصل کریں گے پطرس بخاری کے تعلق سے۔ یہ ہے تصویر پطرس بخاری کی، جنہوں نے انشائیہ کتے لکھا۔ پطرس بخاری کا اصل نام سید احمد شاہ بخاری ہے۔ پطرس بخاری کا اصل نام سید احمد شاہ بخاری ہے اور پطرس خلمی نام سے مشہور ہے۔ پطرس بخاری 1 اکتوبر 1898 عیسوی کو پشاور میں پیدا ہوئے۔ پطرس بخاری 1937 عیسوی میں آل انڈیا ریڈیو کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر مقرر ہوئے۔ پطرس بخاری اقوام متحدہ کے شعبے اطلاعات کے جنرل سیکرٹری بنائے گئے۔ یہ پہلے ایشیائی تھے جن کو اس عہدے پر قائم کیا گیا تھا۔ پطرس بخاری کو اقوام متحدہ کے شعبے اطلاعات کے لیے جنرل سیکرٹری بنایا گیا۔ یہ پہلے ایشیائی تھے جن کو اس عہدے پر قائم کیا گیا تھا۔ اردو مزاح نگاری میں انہیں خاص مقام حاصل ہے۔ ان کے مضامین کا مجموعہ مضامین پطرس کے نام سے شائع ہوا ہے۔ مزاح نگاری میں انہیں خاص مقام حاصل ہے۔
ان کے مضامین کا مجموعہ مضامین پطرس کے نام سے شائع ہوا ہے۔ 1958 عیسوی میں پطرس بخاری کا انتقال ہوا۔ اب ہم جمع الجمع کسے کہتے ہیں اس کی تعریف کو دیکھیں گے۔ جمع الجمع، کسی لفظ کی دوہری جمع کو جمع الجمع کہتے ہیں۔ جمع الجمع کے تعلق سے مختلف مثالیں آپ کی درسی کتاب میں دی گئی ہیں۔ چند مثالوں کو اب ہم یہاں پر دیکھیں گے اور بقیہ مثالیں آپ اپنی کتاب میں ضرور دیکھیں۔ اس طرح سے واحد، جمع، جمع الجمع۔ اگر واحد میں رکن ہے تو اس کی جمع ہوگا ارکان اور اس کی جمع الجمع ہوگا اراکین۔ رکن، ارکان، اراکین۔ اسی طرح سے واحد اگر لازم ہے واحد میں تو اس کی جمع ہوگا لوازم اور جمع الجمع ہوگا لوازمات۔ عجیب، عجائب، عجائبات۔ جوہر، جواہر، جواہرات۔ اسی طرح سے رسم، رسوم، رسومات۔ رقم، رقوم، رقومات۔ تو اس طرح سے یہ ہے واحد، جمع اور جمع الجمع۔ تو ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہاں پر آج کی کلاس کا اختتام ہوتا ہے۔ آپ ضرور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کو شیئر کریں تاکہ ہماری ہمت افزائی ہو۔